नाज़रीन, अमेरिका ने ह्यूमन हिस्ट्री का सबसे बड़ा जो डिफेंस बजट है वो पास कर लिया है। ये अमेरिका की तारीख का सबसे बड़ा डिफेंस बजट है और ये ह्यूमन हिस्ट्री का सबसे बड़ा डिफेंस बजट है। नियरली $1 ट्रिलियन ये सारा बजट जो है, यानी इसका मतलब यह है कि आने वाले टाइम में जंगें, बहुत सारे क्राइसिस, बहुत सारे रिजीम चेंज, ये सारे हमें देखने को मिलेंगे। चाइना जो है वो ऑफिशियली अपने ह्यूमनॉइड जो रोबोट्स हैं उसने मुतारफ करवा दिए हैं जो कम्बैट कैपेबिलिटीज रखते हैं और हाई रिस्क मिशंस के लिए ये रोबोट्स इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो चाइना रोबोटिक इंडस्ट्री में किस तरह से आगे है वो उसने दिखाया है। चाइना इस वक्त लीड कर रहा है, वेस्ट से भी आगे निकल चुका है। ईरान के सुप्रीम लीडर की स्टेटमेंट जारी हुई है और उन्होंने ये कहा है कि फर्दर एस्केलेशन जो है वो एक्सपेक्टेड है। देखिए, ये जो हमें जंग पिछले 2 साल से नजर आ रही है, असल में अगर हम इसकी तह में जाते हैं और जो अब रिपोर्ट्स शाया हो रही हैं तो हम ये बिल्कुल अंदाजा लगा सकते हैं कि ये प्री प्लान्ड जंगें थी। यानी ये ऐसा नहीं था कि किसी क्राइसिस के नतीजे में ये जंगें शुरू हुई। यानी हमास के खिलाफ जंग, हिजबुल्लाह के खिलाफ जंग, अंसारुल्लाह के खिलाफ जंग और अल्टीमेटली ईरान के खिलाफ जंग, ईरान को एलिमिनेट करना, उसके रिजीम को, ये सारी चीजें जो वो प्री प्लान्ड थी। इजराइल इसको रंग इस तरह से देता है कि ये अक्टूबर 7 हुआ इसलिए उनको ये जंग छेड़ना पड़ी, ये फलां चीज हुई इसलिए उनको ये जंग छेड़ना पड़ी। नहीं, ऐसा नहीं है। मिसाल के तौर पे एक ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में इजराइल जब वो गजा पर हमला करने जा रहा था लेकिन फिर वो रुक गया और उसकी वजह यह थी कि ईरान के खिलाफ एक ब्रॉडर लेवल के ऊपर तैयारियां जारी थी, इसलिए हमला वहां पर नहीं किया गया और रिसोर्सेज और एनर्जी और टाइम जब उधर बचाया गया कि बड़ी जंग जब ईरान के खिलाफ लड़नी है। ये 2022 में तो ये बैठकर वो प्लान कर रहे हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि अक्टूबर 7 हुआ है तो उसके बाद, तो ये तो मुख्तलिफ चीजें हैं जो वो जवाब के तौर पर इस्तेमाल करते रहते हैं। ये प्री प्लान जंगें हैं इजराइल की रीजन में अपनी जो हेजमनी है उसको असर्ट करने के लिए। तो इसलिए बहुत सारी जंगें आगे मजीद होंगी और अभी तक इजराइल ने इतना प्री प्लान था, ये सारी तैयारी थी, ईरान के खिलाफ ये सारी तैयारी थी, ना वो हिजबुल्लाह को खत्म कर सके, ना हमास को, ना ही ईरानियन रिजीम को चेंज कर सके हैं। और अब वो कह रहे हैं कि ट्रंप के टेन्योर के अंदर अंदर उनकी टॉप प्रायोरिटी ये है कि ईरानियन रिजीम को वो चेंज करेंगे। तो बड़ा फैसला कुन वक्त हम आगे देखेंगे। तुर्की ने कहा है कि इजराइल का जो बुनियादी मकसद है फलस्तीनियों को उनकी जमीन से बेदखल करना और उनकी जमीन को इजराइल में शामिल कर लेना, ये बुनियादी मकसद इजराइल का मौजूद है और इसको परसू कर रहा है इजराइल। तो कौन सा सीज फायर, वह बुनियादी मकसद तो वही का वही है और इजराइल उसको परसू भी कर रहा है, तो फिर सीज फायर कैसा, फिर गारंटीज कैसी, फिर एतमाद और एतबार कैसा, फिर रेजिस्टेंस कैसे एतबार कर ले और कैसे अपने वेपन जो है वो सरेंडर कर दे। और आज कुछ और ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि ये जो सो कॉल्ड पीस डील थी इसका अंडर द कारपेट क्या डर्ट है वो भी सामने जब वो आ गया है। अच्छा, तो मैक्रोन ने ये कहा है कि यूरोपियन जो इंडस्ट्री है वो लाइफ एंड डेथ मोमेंट पर आ गई है, उसको एक बड़े इकदाम जब उठाने की जरूरत है। ये मैक्रोन की स्टेटमेंट जारी हुई है। टकर कार्लसन जो है उन्होंने कतर के अंदर फलस्तीनी जो रेफ्यूजीज हैं उनके कैंप का दौरा किया है और उनमें जख्मी शामिल हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, उनका उन्होंने जब विजिट किया है दोहा के अंदर उन्होंने ये विजिट किया है। सो कतर इज प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू इन्फ्लुएंस अमेरिकन पब्लिक ओपिनियन, और ये विजिट टकर कार्लसन का ताकि वो अपनी बैटल अगेंस्ट ज़ायनिज़्म जो वो जारी रखे और एक्सपोज करे इजराइल की अट्रोसिटीज को। वो खुद जाकर देखेंगे फलस्तीन के साथ और गजा के लोगों के साथ क्या हुआ है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आइसलैंड वेरी वेरी ब्यूटीफुल और बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री जो है आइसलैंड यूरोवियन से विड्रॉ कर गया है क्योंकि इजराइल को शामिल किया जा रहा है। आइसलैंड विड्रॉज फ्रॉम 2026 यूरोवियन ओवर इजराइल पार्टिसिपेशन। इवेंट यूरोप का है, यूरोपियन कंट्रीज ही उसमें से विड्रॉ कर रहे हैं क्योंकि इजराइल को शामिल किया जा रहा है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इजराइल की कैसी पकड़ है और इजराइल ने कैसा शिकंजा कसा हुआ है यूरोप के ऊपर कि यूरोपियंस की ही कोई वैल्यू नहीं है। इससे पहले स्पेन, नेदरलैंड निकल गए, आज आइसलैंड ने कहा कि हम भी इसमें निकल रहे हैं। तो ज़ाहिर है इसके असरात आएंगे। मतलब यूरोप के अंदर ऑलरेडी डिवीजन है, यूक्रेन पर डिवीजन है, इमिग्रेशन पर डिवीजन है, चाइना के साथ जाना नहीं जाना उस पर डिवीजन है, बहुत सारे इशूज हैं जिस पर डिवीजन है। तो अब इजराइल की वजह से वो 2 मुख्तलिफ जगहों पर खड़े हैं, ये विड्रॉ कर रहे हैं। अब कैसा होगा, यानी ये सारे मेजर हो सकता है इस इवेंट तक बहुत सारे और जब विड्रॉ कर जाएं तो वो आपस में इख्तलाफात फैला रहे हैं बहरहाल।
اور اسپین کے پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، فلسطینی صدر کی جو اسپین کے دورے پر ہیں، اور اسپین کے کنگ کے ساتھ ملاقات ہوئی، بادشاہ کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور اب اسپین کے پرائم منسٹر کے ساتھ۔ اسپین نے جو سٹانس لیا ہے فلسطینیوں کے لیے وہ عرب ممالک بھی نہیں لے سکے ہیں۔ عرب ممالک ابھی تک اپنی ایئر اسپیس بند نہیں کر سکے ہیں، ابھی تک اپنی بندرگاہیں بند نہیں کر سکے ہیں، ابھی تک اپنا تجارتی کوآپریشن بند نہیں کر سکے ہیں، ابھی تک یہ انٹیلیجنس کوآپریشن بند نہیں کر سکے ہیں۔ تو یہ اسپین ہے جس نے بڑا بریو ڈیسیژن لیا ہے اسرائیل کے خلاف۔ اب دیکھیے اسپین کے پرائم منسٹر کی کیا سٹیٹمنٹ ہے، کہتے ہیں غزہ جینوسائیڈ کے جو پرپریٹرز ہیں مسٹ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل، غزہ میں جینوسائیڈ کرنے والوں کو جو وہ اکاؤنٹیبل ٹھہرانا چاہیے، ان کو اس کی سزا جو وہ ملنی چاہیے۔ ڈیول ان دا ڈیٹیلز، ٹھیک ہے، انڈر دی کارپیٹ کیا ہے آن دا سو کالڈ پیس ڈیل ٹرمپ کی جو ہے۔ آج امریکن میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ جرمنی اور اٹلی جو ہے ان ممالک میں شامل ہیں جن کو امریکہ نے انوائٹ کیا ہے کہ غزہ کی جو پیس کاؤنسل ہے اس میں وہ شامل ہوں۔ جرمنی اینڈ اٹلی، یہ دونوں ملکوں کی جو لیڈرشپ ہے یہ دونوں سب سے بڑے حصے دار رہے جو کچھ پچھلے 2 سالوں میں ہوا ہے۔ جرمنی میں بھرپور سپورٹ فلسطینیوں کے لیے، اٹلی کے اندر بڑے مظاہرے، بڑی تحریکیں فلسطین کے لیے دیکھی گئیں، لیکن دونوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ بہت بڑی حصہ دار ہے۔ اور آپ دیکھیں جرمنی نمبر 2 ہے جس نے سب سے زیادہ اسلحہ اسرائیل کو دیا ہے، جس نے آگے یہ سارے جنگی جرائم کیے ہیں۔ تو اس جرمنی اور اٹلی کے لیڈرشپ کو انوائٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ غزہ کی پیس ڈیل، یعنی جنہوں نے یہ تباہی مچائی ہے ان کو پیس کاؤنسل میں شامل کیا جا رہا ہے۔ تو وہ اندر کی جو اصلیت ہے وہ تو کھل کر سامنے آ رہی ہے، یعنی جنہوں نے یہ کیا ہے، پہلے کہہ رہے تھے OIC کی فوجیں ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، اب وہ جرمنی بھی آ رہا ہے، اٹلی بھی آ رہا ہے، تو ان کو کون ایکسپٹ کرے گا؟ یہ تو وہی ویسٹرن کالونائزیشن ہے، اور جو ہم بات کر رہے ہیں کہ اسرائیلی مقاصد کو پورا کرنا ود ڈفرنٹ مینز، یہ تو وہی ہے۔ امریکہ بھی آ گیا، اب اس سے پہلے یہ خبر آئی کہ امریکن جنرل جو ہے وہ OIC کی فوجوں کو لیڈ کر رہے ہوں گے، اور ادھر آپ دیکھیں امریکن جو فیسلٹی ہے جو سیز فائر کو مانیٹر کرنے کے لیے بنائی گئی ہے وہ کچھ بھی نہیں کر رہی، روزانہ حملے ہو رہے ہیں، اور جو تباہی آئی ہے وہ کیا امریکہ کے ویپنز اور منی سے نہیں آئی جو غزہ میں 2 سال جو کچھ ہوتا رہا ہے، اور امریکہ بار بار ویٹو کرتا رہا ہے۔ تو یہ سب ایک ڈرامہ ہے، یہ سب فلسطینیوں کے ساتھ بٹریل ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ ریجن میں کون کون شامل ہے جو اس حقیقت کو جانتا ہے کہ یہ بٹریل فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ خاموش بیٹھا ہے اور کوئی عملی اقدام اٹھانے سے قاصر ہے۔ تو امریکن جنرل OIC کی فوجوں کو لیڈ کر رہا ہوگا، اور جرمنی اور اٹلی اور ہو سکتا ہے کچھ اور ملکوں کو بلا لیں تو وہ اس میں شامل ہوں گے۔ تو حماس اس جھانسے میں اور اس دھوکے میں آنے والی ہے نہیں، اور کبھی وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ اور حماس نے کہا ہے کہ اسرائیل میں ڈرا کرے، اس کے نتیجے میں مطلب فلسطینی گورننس اور کمیٹی اور فلسطینی پولیس یہاں پر آئے تو ہم کیا کریں گے، ہم اپنے ویپنز کو فریز کر دیں گے، ہم کہیں پر رکھ دیں گے۔ حماس آفرز ویپنز فریز فار لانگ ٹرم غزہ ٹروس، یہ 1 روز قبل ان کی یہ بات ان کے سامنے آئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم ہتھیار جب رکھ دیں گے، ٹھیک ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، ہم رکھ دیں گے لیکن ان کے حوالے نہیں کریں گے، وقت آنے پر پھر ہم دوبارہ اٹھا لیں گے۔ انہوں نے کہا 10 سال تک ہم فریز کیے رکھیں گے، لیکن ہوں گے ہمارے پاس، ہمیں پتا ہوگا کہاں پر پڑے غزہ میں۔ تو یہ انہوں نے بات کی، وہ بالکل ہتھیار نہیں ڈالیں گے اور نہ ہی حزب اللہ سرنڈر کرے گی۔ یہ جو دیکھیں لیبنیز گورنمنٹ نے تو اپنے آپ کو اور ایکسپوز کیا نا، ابھی ریسنٹلی جو انہوں نے ایران کی نیگوسیشن اور ٹاکس کو ریجیکٹ کیا ہے، تو لیبنان کی گورنمنٹ نے اپنے آپ کو اور ایکسپوز کیا، تو اب حزب اللہ ہتھیار ڈالے گی، کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا۔ اسرائیل کی ذرا گھمنڈ اور تکبرانہ لہجہ دیکھیے، مڈل ایسٹ کو کیا دھمکا رہے ہیں۔ اسرائیل نے کہا کہ ہم نے اپنی طاقت دکھائی ہے مڈل ایسٹ کو، which understands only the language of power and respects only the strong۔ مڈل ایسٹ جو ہے یہ صرف طاقت کی زبان سمجھتا ہے، اور ہم نے ان کو طاقت کی زبان سمجھائی ہے۔ یہ اسرائیل پورے مڈل ایسٹ کو دھمکا رہا ہے، اور ٹام بیرک یہ کہہ رہا ہے کہ مڈل ایسٹ آن دا کراس روڈز کھڑا ہوا ہے، یعنی ایک فیصلہ کن تبدیلی کی راہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے، کراس روڈز کے اوپر مڈل ایسٹ کھڑا ہوا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر سامنے آئے ہیں، اور ان کی جو سٹیٹمنٹ آ رہی ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، اور انہوں نے وارن کیا ہے اگینسٹ فردر ایسکلیشن اور شیڈنگ مور بلڈ اینڈ ڈیپننگ دا ہیومینیٹیرین کرائسس۔ فردر ایسکلیشن ہو سکتی ہے اور مزید معصوم لوگوں کے اوپر یہ اٹیکس ہو سکتے ہیں، اور ایران ایڈوانسنگ ڈسپائٹ مینی چیلنجز۔ سپریم لیڈر ایران ایڈوانس کر رہا ہے، بہت سارے چیلنجز ہیں لیکن ہم آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ ایک اور ہسٹورک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ایران اور قزاقستان کے درمیان ایک زبردست ڈیل جو ہے وہ طے پا گئی ہے۔ یہ سارے مالک تو امریکہ پہنچے ہوئے تھے،
تو ادھر ایران کے ساتھ ڈیل طے پائی ہے. پزیکشیاں hails a decisive step in ties as ایران اینڈ قزاقستان جو وہ 14 ڈیلز انہوں نے سائن کی ہیں. ایران کو آئسولیٹ کرنا, اکنامکلی ڈسٹرائے کرنا, یہ سارے ان کے مقاصد میں شامل ہے. لیکن ایران کے اکنامک ڈیلز ہونا, ٹریڈ روٹس بننا, ٹھیک ہے نا, ملکوں کے ساتھ تعلقات بڑھنا, یہ سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات کا آگے بڑھنا, یہ سب ایران کی وکٹری ہے اور اسرائیل کی شکست ہے. 14 کوآپریشن یہ ڈاکیومنٹ سائن ہوئے ہیں. سگنیفیکنٹ یہ سٹیپ ہے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے. دونوں ملکوں کے جو صدور ہیں وہ ان کی ملاقات ہوئی ہے. اس کے اندر ٹرانسپورٹیشن ہے, ٹرانزٹ ہے, لاجسٹک ہے, کلچرل ایکسچینج ہے, لیگل اسسٹنس ہے, ہیلتھ ہے, میڈیکل کیئر ہے, ڈپلومیٹک انٹریکشن ہے, اور میڈیا کوآپریشن. میڈیا دیکھیں, میڈیا بہت امپورٹنٹ ہے. آپ نے دیکھا ہے اس پوری جنگ میں کہ میڈیا کا, انفارمیشن کا, پروپیگنڈا کا رول کتنا رہا ہے. یہ پوری جنگ ہے. تو میڈیا کوآپریشن دونوں ملک جو ہے وہ کریں گے, اور برکس کا بھی بڑا فوکس ہے میڈیا کے اوپر. تو اس ملاقات کو اور ان معاہدوں کو ڈیسائسو سٹیپ کہا جا رہا ہے کہ دونوں ملک زبردست تعلقات کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں. اب ذرا آ جائیے لیبنان پر. دیکھیے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جنگیں جو ہے وہ پری پلانڈ ہیں, تو یہ جنگیں ہوتی رہیں گی, اور اسرائیل کا مقصد حزب اللہ, حماس, ان سب کو ختم کرنا ہے, اور ظاہر ہے کہ اسرائیل اس میں ناکام ہو چکا ہے. تو اب وہ اس میں سے پیچھے ہٹ جاتا ہے تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ وہ شکست کھا چکا ہے, اور ظاہر ہے یہ اس کی سرشست میں شامل نہیں ہے, وائلنس کرتے رہنا, تو یہ جنگ تو ہوگی. لیکن اب دیکھیں نا, کچھ اور ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو ہمیں اس بات کو کنفرم کر رہی ہیں. اچھا, اس میں ظاہر ہے مڈل ایسٹ کے ملک بھی شامل ہیں حزب اللہ کے خلاف. اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ مل کر وہ حزب اللہ کے خلاف, یمن کے خلاف, ایران کے خلاف جنگ چاہتے ہیں. کچھ مڈل ایسٹ کی ایلیٹ, کچھ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس شامل ہیں, اکا دکا ہیں, زیادہ نہیں ہیں. تو اب اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ جو سینٹ قوم ہے وہ سیریا کی گورنمنٹ کے ساتھ مل کر جو آرمز ٹرانسفر ہے اس کو وہ روک رہے ہیں. اور یہ بات جو ہے وہ سیریا اور اسرائیل میں جو وہ معاہدہ کروانا چاہ رہے ہیں اس میں یہ شامل ہے کہ لیبنان کی طرف وہ کوئی اسلحہ سپلائی نہیں ہونے دیں گے, اور اس سپلائی کو جب وہ روکیں گے. اور اس کے ساتھ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ لیبنان کے ڈیفرنٹ بارڈرز کے اوپر انٹرنیشنل فورسز ہوں تاکہ اسلحہ لیبنان میں جانے سے روکا جا سکے. یہ ویسے انتہا ہے, اور یہ لیبنیز گورنمنٹ کا ڈیزاسٹر ہے کہ اب ان پر اتنا گھیرا تنگ ہو رہا ہے. سو لیبنیز ایکسپرٹ کے مطابق Washington gives Israel under the banner of self-defense a permanent green light to strike anything related to the matter. یعنی جتنی چیزیں امریکہ کر رہا ہے یہ تو آلریڈی ایک گرین لائٹ ہے, آلریڈی سارے اقدامات تو اس انداز میں ہو رہے ہیں. تو مطلب اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اپروول ہوگا نہیں ہوگا, تو یہ اپروول آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہے. بس وہ انتظار کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہوں گے کب انہوں نے کیسے اٹیک کرنا ہے. لیبنان کے جو پارلیمنٹ سپیکر ہیں انہوں نے کہا کہ ٹام بیرک صاحب جو فرما رہے ہیں کہ لیبنان کو سیریا میں مرج کر دیا جائے گا, گریٹر سیریا بنا لیا جائے گا, دیٹ از اے میجر ان ایکسیپٹیبل مسٹیک. یہ وہ چیز ہے کہ جو انتہائی ناقابل قبول ہے, کبھی اس کو ہم بھولیں گے نہیں کہ انہوں نے یہ بات کی کہ لیبنان ہی کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. تو اور یہ وہ ہے جس کو اب نتنیاہو کہہ رہا ہے کہ یہ تو اسرائیل کے خلاف کام کر رہا ہے, اور حالانکہ یہ اتنا بڑا زائنسٹ. اور لیبنان میں جرنلسٹ کو جب وہ نشانہ بنایا گیا ہے, بڑی افسوس. اب دیکھیں نا, سوچیں, اور ظاہر مڈل ایسٹ کے جو کچھ مائنڈز بیٹھے ہیں وہ اس انداز میں نہیں سوچتے. لیبنان میں جرنلسٹ کیا خطرہ ہیں لیبنان کے اسرائیل کے لیے؟ ان کے پاس راکٹس ہیں, میزائل ہیں, ڈرونز ہیں. صرف کیا ہے کہ وہ اسرائیل کی اٹراسٹیز کو ایکسپوز کرتے ہیں. غزہ وہ جنگ ہے ہیومن ہسٹری کی جس میں سب سے زیادہ جرنلسٹ جو وہ مارے گئے, اور ابھی اسرائیل انٹرنیشنل جرنلسٹ کو غزہ میں کیوں نہیں جانے دیتا؟ کیا رشیا نے یوکرین میں روکا ہوا ہے؟ تو یہ جو بھی اسرائیل بدماش بنا پھرتا ہے, الٹیمیٹ بات یہی ہے کہ جو ریجن نے کمزوری دکھائی ہے اور اسرائیل کے ساتھ پارٹنر بنے پھرتے ہیں, اور جنہوں نے اسرائیل کی طرف جاتے ہوئے میزائل روکے ہیں, وہ سوچیں اور دیکھیں کہ انہوں نے کتنی ہسٹوریکل مسٹیکس کی ہیں, اور اس کا خمیازہ فلسطینی بھگت رہے ہیں ان کی ان کمزوریوں کا, اور لیبنیز بھگت رہے ہیں, اور شام کے لوگ بھگت رہے ہیں. اور اب انہوں نے کہا نہیں ہے کہ ہم ان کا پانی بند کر دیں گے. ابھی انہوں نے کہا نا, تو ان کے پلے کیا رہ گیا ہے؟ دہائیوں سے اسرائیل کے پیروں میں پڑے ہوئے ہیں, تو اب ان کے پلے کیا رہ گیا؟ انہوں نے کہا ہم پانی بند کر دیں گے. تو اب کیا کریں گے؟ کیسے پانی کھلوائیں گے؟ کیا کریں گے اسرائیل کا؟ تو حاصل کچھ نہیں ہونا. اب دہائیاں بھی ان کے قدموں میں بیٹھے رہے ہیں, حاصل کچھ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ وہ ایک پراپر کنٹری نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, وہ ایک
कॉलोनी है और वो उस अंदाज से सोचते हैं। अब देखिए टर्की क्या बात कर रहा है, हमारी बात छोड़ दिया, टर्की क्या कह रहा है। नेतन्याहू का जो मेन गोल है वो फलस्तीनियों को डिस्प्लेस करना है फ्राम गजा से और वेस्ट बैंक से, और उनकी लैंड को इजराइल में शामिल करना है। ये अब देखिए हमारे अल्फाज नहीं है, ये टर्की के अल्फाज है। बुनियादी गोल फलस्तीनियों को निकालना है। तो सीज फायर तो ये है कि यहां पर आगे चलकर फलस्तीनी रियासत बननी है, तो ये तो वो करेंगे, फलस्तीन को डिस्प्लेस करना है, यानी जहां से कहानी शुरू हुई है वहीं की वहीं है। तो ये सीज फायर, ये शर्म एल शेख का इवेंट, ये ट्रंप की पीस डील, ये सब ड्रामा है, और वो बुनियादी मकासद मौजूद हैं और इजराइल उनको परसू कर रहा है वेस्ट बैंक में और गजा में। वहां पर ठंड से अब लोगों को मारा जा रहा है, भूख से, मतलब क्या देख, नस्ल कुशी ऐसे ही होती है ना, बहुत सारे टूल्स, मौसम, खुराक, मेडिसिन, दवाइयां, इलाज, ये सारा इस्तेमाल किया जाता है, बीमारियां उसका हिस्सा होती हैं। तो बुनियादी गोल तो वही है। अब ये किस मुंह से कहते हैं हमास हथियार डाल दे, इसलिए टर्की नहीं कह रहा कि हमास हथियार डाले, कुछ और हैं जो कह रहे हैं। सो टर्की ने कहा है कि इजराइल अंडर नेतन्याहू की लीडरशिप जो है ये ड्रा कर रहा है इट्स स्ट्रेंथ फ्रॉम द वीकनेस ऑफ द सराउंडिंग कंट्रीज। क्योंकि इसके इर्द गिर्द जब वो कमजोर कंट्रीज है तो उन पर ये बदमाशी दिखाकर अपनी स्ट्रेंथ ड्रा कर रहा है, दिखाता है मैं कितना ताकतवर हूं। और इसी दरमियान उर्दगान की मुलाकात जो है वो आज होगी पुतिन के साथ, कहां पर, तुर्कमानिस्तान में। इंपॉर्टेंट है, इससे पहले नवंबर के अंदर दोनों के दरमियान फोन कॉल हुई थी, और अब इनकी मुलाकात जब वो होने जा रही है, यूक्रेन के हवाले से, मिडिल ईस्ट के हवाले से, सीरिया के हवाले से इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जर्मनी और ग्रीक साइप्रस के दरमियान फड्डा पड़ गया है ओवर यूरोपीय यूनियन लैंग्वेज अबाउट टर्की। उनका एक इजलास हुआ है जिसमें जर्मनी ने यह कहा कि टर्की की जो ईस्ट मेडिटेरेनियन सी के अंदर ड्रिल्स हैं उनके हवाले से जरा पॉजिटिव लिखा जाए। तो उस पर यूनान और ज़ाहिर उसका हिस्सा जो साइप्रस है वो भड़क उठे, उन्होंने कहा बिल्कुल अच्छा नहीं लिखा जाएगा और टर्की वायलेशन कर रहा है हमारी एयर स्पेस की, और ये वो करके बिल्कुल हम, तो उनका एक फड्डा जो वो पड़ा हुआ है। अब चूंकि यूरोप चाहता है कि टर्की के साथ ताल्लुकात बढ़ाए जाएं, अमेरिका छोड़ रहा है, तो टर्की के पास जो उनका बेहतरीन टेक्नोलॉजी, डिफेंस और सारा, तो लेकिन वो साइप्रस और यूनान का मसला है, इसलिए ये जो है वो इजराइल के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं। जनाब अली, यूएस हाउस अप्रूव्स नियरली $1 ट्रिलियन डिफेंस बिल विद मेजर फंडिंग फॉर यूक्रेन, इजराइल एंड यूरोप। हाउस गिव्स अप्रूवल टू $900 बिलियन डिफेंस। इससे पहले जो वो सबसे बड़ा जो बिल था वो $800 बिलियन का, ये अमेरिका का बहुत बड़ा बिल था, लेकिन अब ये उससे भी ज्यादा क्रॉस कर गए हैं। इसमें 4% रेज है, बढ़ाया गया है ट्रूप्स की पेमेंट को, उनकी तनख्वाह को। गोल्डन डोम के लिए है, मिलिट्री टेक्नोलॉजी के हवाले से इसमें फंडिंग है। इत्तेहादियों के लिए $60 मिलियन जो है वो इजराइल को दिए जाएंगे, $800 मिलियन जो है वो यूक्रेन को। हो सकता है ये दिए ना जाएं यूक्रेन वाले, क्योंकि ये पहले से ड्राफ्ट हो चुका था ना, तो हो सकता है ये रोक लिए जाएं, लेकिन बहरहाल ये पास हुआ है। मेयर्स टू काउंटर चाइना एंड रशिया नियर सेंसिटिव साइट्स, चाइना और रशिया के हवाले से खास जिक्र है। और पेंटागन की जो रिफॉर्म है टू स्पीड अप एक्विजिशन ऑफ द न्यू टेक्नोलॉजीज, तो ये बहरहाल एक बड़ा अप्रूवल है और एक बड़ी जंग की तरफ मामलात हैं। बड़ी दिलचस्प खबर अमेरिकन मीडिया ये दे रहा है कि ट्रंप एक G7 बनाना चाहते हैं जिसमें यूरोप ना हो, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया, जापान, ये सारे ममालिक शामिल हो, लेकिन यानी लाइक माइंडेड ब्लॉक, यूरोप उसमें शामिल ना हो। तो ये देखें ना कितनी बड़ी बात है, दुनिया कितनी तेजी के साथ तब्दील हो रही है। नेटो के सेक्रेटरी जनरल ये कह रहे हैं कि अमेरिका अपनी सिक्योरिटी नहीं देख सकेगा विदाउट मेंटेनिंग द सिक्योरिटी ऑफ यूरोप। अगर यूरोप की सिक्योरिटी नहीं है तो फिर अमेरिका के लिए भी कोई सिक्योरिटी नहीं है, ये नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने कहा। ज़ाहिर ट्रंप इस बात से खुश नहीं होंगे, लेकिन उन्होंने कह दिया कि यूरोप के बगैर, तो देखें एक बात तो है, अमेरिका का जो एम्पायर है, अमेरिका की जो ताकत है वो यूरोप के साथ है ना भाई। वो पॉलिसी तो बना रहे हैं, लेकिन एक तरह से बात अनरियलिस्टिक भी है। तो एक ही है ना वो, जो उन्होंने किया एक साथ मिलकर किया है। तो यूरोप के बगैर खुद अमेरिका कितनी ताकत और कितना इन्फ्लुएंस हासिल कर सकेगा। जर्मनी ये कह रहा है कि रशिया हमारे खिलाफ हाइब्रिड जो अटैक्स हैं वो लॉन्च कर रहा है और रशिया को मिलिटरीली इसका सामना करना चाहिए। और रशिया ये कह रहा है कि बरतानिया और ये सारे मुल्क जो है वो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं हमारे ऊपर जो अटैक्स करने के लिए, सबुटाज और असैसिनेशन, इस सब में। ये बड़ी संगीन बात है कि बरतानिया उसमें जब शामिल है। कोलंबिया के प्रेसिडेंट कह रहे हैं
کہ کوکین کارٹل جو باسز ہیں یہ کہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ یارڈس میں بیٹھے ہوئے ہیں نیئر دبئی اینڈ میڈرڈ، اینڈ دے ہیو نیگوشیٹڈ ود دا یو ایس جوڈیشل سسٹم. یہ کولمبیا کے صدر نے اسٹیٹمنٹ جاری کر دی ہے. اور چائنا نے T-800 ہیومنائڈ روبوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. یہ ایڈوانس موبلٹی اور کیپیبلٹی رکھتا ہے، سرپرائزنگلی سیریس کمبیٹ کیپیبلٹیز ہائی رسک مشنز کے لیے. یہ ایک بڑی کامیابی ہے چائنا کی. اور میکرون کیا کہہ رہے ہیں؟ میکرون کہہ رہے ہیں کہ یورپ کی انڈسٹری جب وہ لائف اور ڈیتھ مومنٹ پر آ گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ چائنا کا جو سرپلس ہے ٹریڈ میں بہت زیادہ ہے، اور وی آر کلنگ آور اون کسٹمر بائی فلڈنگ یورپ with exports while buying too little in return. چائنا بہت کم ہم سے خرید رہا ہے، بہت زیادہ یہاں پر بیچ رہا ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ ہماری انڈسٹری بالکل تباہی کے دہانے کے پر پہنچی ہوئی ہے، ہمیں کوئی فیصلہ کن اقدام چائنا کے خلاف اٹھانا ہوگا. جاپان، آخری سٹیٹمنٹ یہ ہے، جاپان یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو چائنا رشیا جوائنٹ ایکسرسائزز کر رہے ہیں، ایئر جو ان کا پیٹرول ہو رہا ہے، ہمیں اس سے بڑی تشویش ہے. بہرحال یہ اس وقت کی ناظرین تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے راز ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.